علي وقد قدمت إليكم بالوعيد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ رب العزت نے ہماری اس بہن کو آنکھوں سے تو معذور پیدا کیا، لیکن اللہ نے اس کی آواز کو لخن داؤدی میں سے کوئی حصہ دے دیا ہے. اس کی تلاوت کلام مجید سن کر شخص ہی سبحان اللہ کہنے پر مجبور ہو جاتا ہے. سنیے اس کی یہ تلاوت کلام مجید. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت اليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما انا بظلام للعبيد يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. علماء کرام کہتے ہیں کہ اگر کسی شخص میں کوئی ایک معذوری موجود ہے، اللہ رب العزت نے اسے کوئی دوسری ایسی خوبی دے رکھی ہوتی ہے جو اسے دوسرے لوگوں سے ممتاز کر دیتی ہے. یہ اس کے ماں باپ، اس کے خاندان اور اس کے اساتذہ اکرام کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اس خوبی کو ڈھونڈ کر اسے ایسے تراش دیں کہ زمانہ اس کی اس خوبی پر اشش کر اٹھے. اللہ رب العزت کی کروڑوں رحمتوں کا نزول ہو ان لوگوں پر جو اپنے بچوں کی معذوریوں کو ان کی مجبوری بنانے کے بجائے ان کی مناسب تعلیم و تربیت کا انتظام کر کے انہیں معاشرے کا منفرد ترین بچہ بنا دیتے ہیں. آپ کو اس بہن کی تلاوت کلام مجید کیسی لگی ہے ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا.